السلام علیکم ناظرین، میں ہوں شکیل قمر، آپ سے ہوگی ملاقات 7 مئی 2016 پاکستانی کمیونٹی سینٹر لانگ سائٹ میں، جہاں پر بات ہوگی مائگرنٹس کی، ان کے مسائل اور ان کی کامیابیوں کی۔ آنا مت بھولیے گا 7 مئی 2016 دن 2 بجے پاکستانی کمیونٹی سینٹر لانگ سائٹ مانچسٹر میں۔